शुरू अल्लाह के 99 बाबरकत नामों के साथ, जिन नामों के साथ ज़मीन और आसमान की कोई शय भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती, और वही सबसे बेहतर सुनने और जानने वाला है। व्यूअर्स, एक मैं कहानी सुनाता होता हूँ। कहानी तो नहीं है, मेरी आप बीती है। जब हम छोटे छोटे होते थे ना, हाँ मैं भी छोटा होता था, मान जाएं, चिट्टे बाल अब हुए हैं, पहले नहीं होते थे। जब छोटे छोटे होते थे ना, अब्बा जी के साथ अम्मा जी के साथ जाते थे किसी दूसरे शहर, तो वहाँ पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट होती थी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के अंदर हम बैठते थे, और तो कुछ लिखा नहीं होता था, तो एक चीज़ लिखी होती थी कि सवारी अपने सामान की खुद हिफाजत करे। उस वक्त इस चीज़ की समझ नहीं आती थी, लेकिन आज इस दौर में आके पता चला है कि वो कितनी बड़ी बात, अगर समझने वाले लोग हों तो कितनी बड़ी बात, कितनी अहम बात वो लिखी होती थी। आज हम देखते हैं, जब बेरारवी देखते हैं, जब हम एक फ्लड, एक फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन, डिस इंफॉर्मेशन, मिसगाइड करने का फ्लो, और अजीब अजीब किस्म का, अच्छा और बुरे हर किस्म की इंफॉर्मेशन देखते हैं जो आपके मोबाइल में, आपके हाथ में हर वक्त वो होती है, तो तब एहसास होता है कि जो सवारी है जो उसको पढ़ के फिर रही है उस मोबाइल को, उसको अपने जहन की, अपने शऊर की, अपने दिमाग की, अपने आँखों की, अपने हाथों की और अपने जहन की किस तरह से जो है वो हिफाजत करनी है। अब ये हिफाजत किसने करनी है? हमारी एज के लोग, मेरा ख्याल है अब वो शायद उस वक्त से गुजर गए हैं। जो असल टारगेट है इस सब चीज़ों का, वो टारगेट है आज की यूथ। उसी के लिए हमने आज जो तमहीद बांधी है, वो इसलिए बांधी है कि आज जो है वो जो एक बहुत इम्पोर्टेंट पाकिस्तान का एक इदारा है, यूथ क्लब, उसके रूह रवां मोहम्मद अली साहब को हमने जहमत दी है। बड़ी मुश्किल से हाथ हैं, बड़ी मुश्किल से पकड़े गए हैं, वो मैं आपको बाद में बताऊँ, सारी किस्से सुनाऊंगा आपको लेकिन सर, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। अस्सलाम वालेकुम। सर, मसरूफियात, वालेकुम सलाम, मसरूफियात क्या है आजकल? सबसे पहले तो इरफान भाई आपका बड़ा शुक्रिया करना चाहूँगा, और अरे ऑडियंस को अल्लाह, बताना चाहूँगा कि व्हेन आई फर्स्ट मेट यू जी जी जी, और आपने जो अलिफ टीवी का विज़न बताया था मुझे, अरे आई वाज रियली मूव बाय अल्लाह इट। अकबर, अल्लाह और अकबर। इन दिस फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर हाँ, आई थिंक इट इज़ द नीड ऑफ द टाइम। बिल्कुल और ऐसा ही आई है। रियली प्रे एंड विश के आप जैसे जो चैनल्स हैं एजुटेनमेंट वाले, या उनकी बहुत रीच हो और हमारी इंशाल्लाह यूथ की इंशाल्लाह। ख़ास तवज्जो इन चैनल्स पे हो। सो जज़ाकल्लाह, थैंक यू फॉर हैविंग मी टुडे। बिल्कुल। तो मुझे बताएं कि मसरूफियत क्या है, बाकी तो बातें बाद में आती हैं। असल में आप, मुझे ये पता है कि आप बहुत मसरूफ़ हैं, लेकिन मुझे ये भी अच्छा लगता है कि आप कोई प्रॉपर्टी का जो है वो सामान ख़रीद फ़रोख्त नहीं कर रहे। आप जो है वो अमेज़ॉन में या किसी अंग्रेज़ी वेबसाइट पे बैठ के ई कॉमर्स पे जो है वो गोरे की चीज़ें ख़रीद फ़रोख्त आप नहीं कर रहे। आप उसमें, आप किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में खोल के उसके बाद डिग्रियों का बिज़नेस नहीं कर रहे कि डिग्रियाँ बेच रहे हैं, उसे कर रहे हैं। या आप किसी मेडिकल या हेल्थ का कोई, आपने कोई सिस्टम खोल के आपने गोरे की मेडिसिन जो हैं वो आप ख़रीद फ़रोख्त उसका बिज़नेस नहीं कर रहे। आप जो है वो बेसिकली लगे हुए हैं खैर का काम करने के लिए, जो सबसे बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह। इंस्पिरेशन है। इसलिए जब आप कहते हैं बिज़ी हूँ, मैं कहता हूँ यार शुक्र है कि बंदा किसी खैर के काम में बिज़ी है, किसी ऐसी चीज़ में बिज़ी है। तो क्या अल्हम्दुलिल्लाह। मसरूफियात आजकल? अच्छा, एक मज़े का वाक़या सुनाता हाँ हूँ जी, कि अभी रिसेंटली फैसलाबाद का मेरा टूर था, तो अब्बू को मैं साथ ले गया क्योंकि हमारा एक घर फैसलाबाद में भी जी है। माशाल्लाह। तो वो उन्होंने थोड़ी सी मेरी मसरूफियत देखी, वो कभी जाते नहीं इस तरह मेरे साथ। तो उन्होंने ना वापसी पे बड़ा मुझे एक लेक्चर दिया कि ये कौन सी जॉब है, हमने भी बड़ी बड़ी जॉब्स की हैं लेकिन ये तुम सुबह से रात तक बिजी होते हो। क्या करते हो? तो मैंने उन्हें एक सेंटेंस कहा कि अब्बू देखें, ये जॉब नहीं है, मिशन है। ये मिशन है, और मिशन जो है ना, वो जॉब थोड़ा डिफरेंट होता है। डिफरेंट होता है। मिशनरी लोगों की लाइफ, फिर आपको पता है सेक्रीफाइसेस, यू हैव टू मेक द सेक्रीफाइसेस। तो ये अल्लाह का फजल है इरफान भाई, अल्लाह ने इन कामों में लगा दिया है। कभी कभी ये भी ताना मुझे पड़ता है घर से कि तुमने मौलवी बनना था तो मेरा इतना पैसा जिया है कि मैं क्यों लगवा दिया, तुम्हें वहाँ से इंजीनियरिंग अच्छा करवाई। अच्छा, लेकिन वो ये भी कि चल रही माशाल्लाह नाउ दे अंडरस्टैंड माय पेरेंट्स और बड़ा खुश होते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह उनका सदका जारिया भी बन है। रहा अरे है, अल्लाह अल्लाह कबूल अकबर। करे। तो मसरूफियत तो है इरफान भाई, बट वो कहते हैं ना पॉजिटिव साइकोलॉजी में एक चीज़ होती है फ्लो, या कि जब कोई काम बहुत चैलेंजिंग हो और आपका पैशन हो बिल्कुल तो आप फ्लो में आ जाते हैं, फिर आपको बिल्कुल, थकन नहीं महसूस थकन होती। नहीं तो महसूस होती। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने वो फ्लो दिया हुआ है, और ये पैशन भी था और अल्लाह ने इस तरफ लगा भी दिया अच्छा, कि आपकी स्टोरीज, अब बहुत से यूट्यूब चैनल्स जब आपको इंटरव्यू करते हैं या आप अपने चैनल पर बैठते हैं, तो बहुत से आपने स्टोरीज बताई हुई हैं कि किस तरह से आपने रिवर्ट हुए और सारा कुछ हुआ। मैं सिर्फ वो सारी कहानी तो ऑब्वियसली हर चैनल पे, हर जगह पे है,
میں صرف یہ پوچھوں گا کون سا ایسا ٹائم تھا، تو میرے جیسا بندہ ہے نا تو وہ اللہ میاں سے جو ہے بڑا لاڈ کرتا ہے، بہت پیار کرتا ہے، ان کو مانتا ہے خالق ہے، وہ مانتا ہے رازق ہے، اور وہ جب دعا کرتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ اللہ میاں میرا یہ کام کر دے، اور اللہ میاں میرا وہ کام کر دے، مجھے یہ کر دے، وہ کر دے، ایسا کام میرا بنا دے. وہ کون سا ایسا لمحہ تھا، اور وہ کون سی ایسی خوش قسمتی تھی جب آپ کے دل سے نہ چاہتے ہوئے یہ دعا نکلی ہوئی کہ اللہ میاں اب مجھ سے اپنا کوئی کام کرا لے. سبحان اللہ. بالکل عرفان بھائی، ایک بڑا مشہور یا محاورہ ہے ہمارے یہاں، پیرابل مشہور ہے کہ عقل بادام کھانے سے نہیں ٹھوکر کھانے سے ارے آتی. اللہ تو میں سمجھتا ہوں کہ میرا محبت میں جو ٹھوڈا تو نہیں کھایا تھا. بہت سے ٹھڈے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیے جب انسان ہو نا اس اسٹیٹ میں کہ جب دنیا سے بالکل دل ٹوٹ جائے اس کا، ہر امید ٹوٹ جائے اور ریالٹی دنیا کے سامنے کھل جائے، لوگوں کی فیک ریلیشنز کی ریالٹی، یہ فیک دوستیوں کی ریالٹی کھل جائے انسان کے سامنے، تو پھر یا تو وہ بالکل ہی غلط سائڈ پہ چلا جاتا ہے، یا اللہ کا فضل ہو تو ذرا بندہ نا ایک اس کی کانشیس برتھ ہوتی ہے، شعوری پیدائش، اور بہت سی چیزیں وہ ریوزٹ کرتا ہے. بالکل. الحمدللہ اللہ کی طرف سے وہ موقع تھا جب دل ٹوٹا، بہت سی جگہوں سے دل ٹوٹا، تو اللہ نے قرآن کے ساتھ کنیکٹ کیا. ریسٹ آف دا اسٹوری کئی بار میں نے بتائی ہوئی ہے. جی. الحمدللہ وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا. اور جب میں قرآن پڑھتا تھا نا تو ڈاکٹر اسرار رحمہ اللہ کا شروع میں سننا شروع کیا، بیکاز ہی واز ویری فیمس بیک دین. دو ہی فگرز تھے عرفان میں جو میڈیا پہ فیمس تھے، ڈاکٹر ذاکر نائک اینڈ ڈاکٹر اسرار، تو انہی کو شروع میں بہت سنا ماشاءاللہ. تو وہ اکثر یہ بات کہا کرتے تھے کہ دیکھیں جب بھی آپ قرآن پڑھیں نا تو اللہ سے دعا کیا کریں کہ اللہ اس کے خزانے میرے پہ کھول دے، ارے اللہ، یعنی اس کی ڈیپتھ میرے اوپر جو ہے نا واضح کر دے، کیونکہ میں اس سے گائیڈنس چاہتا ہوں، میرا اونلی پرپز گائیڈنس ہے. تو بس وہی عرفان بھائی، وہ فلو میں پڑھتے پڑھتے نا ایک دن میں نے دعا کی کہ اللہ بس نا کوئی کام لے لے ہم سے، وہی this is what I'm ہمیں saying. استعمال کر لے. اور وہ بڑے دل سے دعا کی تھی. آپ کو پتا ہے کہ دعا جب دل سے نکلے نا وہ سیدھا عرش تک جاتی ہے. تو آئی بلیو یہ بھی اللہ کی توفیق تھی. الحمدللہ دیٹ واز دا مومنٹ. دعا پہ بھی بات کریں گے کیونکہ دعا کتنی اہمیت ہے اور نماز کتنی، اس کی کتنی اہمیت ہے، وہ چیزیں ساتھ کریں گے. لیکن آپ جاتے ہیں یوتھ میں، جو بات اسٹارٹ میں جو میں نے انٹروڈکشن نہیں کروایا کہ یوتھ اس وقت کی جو ہے نا وہ بہت انفارچونیٹ سچویشن ہے کہ وہ بہت کنفیوزڈ ہے اور اس کو کوئی گائیڈنس نہیں مل رہی ہے، اس کو کوئی سپرویژن نہیں مل رہی. میں اپنے آپ کو آبویسلی کروں گا، بلیم کروں گا کیونکہ ہماری ایج کے جو لوگ ہیں ان کو چاہیے تھا یہ کہ وہ ان کے مینٹورز بنتے. اب باپ مینٹور نہیں بن پا رہا، استاد مینٹور نہیں بن پا رہا، اور بات اب ہاتھ سے نکل گئی ہوئی ہے، آگے چلی گئی ہوئی ہے. آپ جب جاتے ہیں یوتھ کے پاس تو کیا آپ کو فرسٹ جو مسئلہ ہے وہ کیا آپ فیس کرتے ہیں؟ یونیورسٹیز میں جاتے ہیں، کالجز میں جاتے ہیں اور اسکولز وغیرہ میں جاتے ہیں؟ جی اس کا ایک تو میں بیک گراؤنڈ تھوڑا سا بتا دوں عرفان بھائی. میری یہ سمجھ ہے کہ جب بھی ریپڈ سوشل چینج آتی ہے کسی بھی سوسائٹی میں نا تو یہ چیزیں جنم لیتی ہیں، آئیڈینٹی کرائسس، پھر ڈپریشن، انگزائٹی، اسٹریس. تو باہر کی کنٹریز میں ایک چیز اچھی ہے کہ وہاں نا سوشیولوجسٹ اور سائیکالوجسٹ بڑے ایکٹیو ہیں. یہاں پہ جس کو کہیں ایڈمیشن نہ ملے نا، مطلب سوری ٹو سے، وہ پھر آرٹس کی طرف چلے جاتے ہیں کہ ایم بی بی ایس میں نہیں ہوا انجینئرنگ. تو ہمارے سوشیولوجسٹ نے نا ہمیں شاید اس کے لیے ریڈی نہیں کیا. ایک ریپڈ چینج آئی، ایک کلچرل چینج آئی. آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کی وجہ سے گلوبلائزڈ ایک پورا ولیج بن گئی ہماری دنیا. ایج آف انفارمیشن ہے، بلکہ ہائپر انفارمیشن. So we were not prepared for that? We were not prepared for that at all. مطلب نہ شاید ہمارے مذہبی طبقے نے وہ ویژولائز کیا تھا کہ اس طرح سے ہوگا، اور نہ ٹو بی آنیسٹ ہمارا جو ایجوکیٹرز ہیں انہوں نے ویژولائز کیا، اور نہ پیرنٹس نے. تو یو آر آن پوائنٹ کہ واقعی پیرنٹس کی طرف سے بھی نیگلیجنس آئی اس حوالے سے، جس کی وجہ سے کلچرل گیپ بہت بڑھ گیا. ابھی بھی زیادہ تر بچوں کے مسائل جڑے پیرنٹس سے ہوتے ہیں. میں آپ کو بہت کھل کے بتا رہا ہوں، آ جا کے ان کی شکایتیں پیرنٹس سے. تو ایک بیلنس ہم کوشش کرتے ہیں کریٹ کریں کہ بچوں کو بھی ایڈوائز کریں، پیرنٹس کو بھی ساتھ ساتھ سمجھائیں. بٹ اٹس ٹرو جو آپ نے کہا جی کہ بہت ایشوز ہیں، اور مین ایشو جو مجھے نظر آتا ہے عرفان بھی وہ آئیڈینٹی کرائسس ہے. یعنی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہم کون ہیں. ہمارے ڈاؤٹس بہت ہیں، دین کو لے کے ڈاؤٹس ہیں، پاکستانیت کو لے کے ڈاؤٹس ہیں کہ پاکستان بنا کیوں تھا، دنیا کو لے کے ڈاؤٹس ہیں، ایک پورا ویژن کو لے کے ڈاؤٹس ہیں، اور اس کے ساتھ پھر ٹو ایڈ ٹو اٹ جو شہوات کا پورا ایک فتنہ ہے، ڈیزائرز، کہ ہائپر سیکشولائزڈ ورلڈ میں ہم رہ رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں نا مطلب جب گھر سے پیار نہیں ملتا، میں اکثر پیرنٹس کو کہتا ہوں کہ جی آپ کی بیٹی کی اگر آپ تعریف نہیں کر رہے، اپریشیٹ نہیں کر رہے، ایکنالجمنٹ نہیں دے رہے،
تو کوئی بھی باہر کا بندہ چیٹنگ کرتے ہیں اسے تھوڑی سی بھی دے دیں اس کو پیمپر ذرا سا بھی کرے گا تو بس it will be, وہ پھر وہاں ہی جائیں گی. تو یہ بڑے افسوسناک ایشوز ہیں, بٹ obviously there is a solution to every issue. there is a solution, it's a long term solution اور short term solution. جو آپ جس قسم کا ڈیزاسٹر کے ہم بچوں سے ملتے ہیں کرتے ہیں, آپ تو خیر ہم سے بہت زیادہ ملتے ہیں بچوں سے, بٹ وہ ہمیں کوئی شارٹ ٹرم سولوشن تو نہیں مل رہا ہے, کیونکہ یہ اس کو جس کو کئی سال لگے ہوں جس چیز کو بگڑنے میں, وہ لمحوں میں یا دنوں میں تو وہ چیز ٹھیک نہیں ہو سکتی.